als Sadrullah und auch in anderen Stellen gearbeitet. In Ansarullah hat er auch als Deme Allah Frankfurt die Möglichkeit, auch als Mitglied von Madrasa Ansarullah, Amla von Madrasa Ansarullah Deutschland gearbeitet. Für Shoba Mulakat hat er auch lange gedient und war sehr glücklich beim Einrichten von Liste. Als Mitglied dieser Dauer allen Kranken in dieser Dauer zu erfahren und ihn ठीक है ना जी दोस्तों। आज जनाज़ा था चौधरी मोहम्मद असलम शाद साहब का। तो इनके बहुत ही पुराने जर्मनी में शुरू से आने वाले दोस्त जो उनके बहुत करीब रहे, उनके चंद तसुरात आपको सुनाते हैं। मुबशर अहमद कालू साहब, आप ज़रा बताएँ कि इनका। अस्सलाम वालेकुम बरादरम मोहम्मद असलम शाद साहब को अगर मैं ये कहूँ कि 46 ईयर से मैं जानता हूँ, बल्कि ये हमसे पहले थे, फिर ये सऊदी अरब में चले गए, फिर दोबारा तशरीफ़ लाए और एक लंबा अरसा हम तकरीबन 35 साल से हम एक ही हलके में, पहले एक हलके में थे, फिर मैं छोड़ के रीडबर्ग में आ गया और वो भी रीडबर्ग में तशरीफ़ ले आए। हमारे सर भी थे। मैं मुझसे पहले ज़ईम आला के तौर पे इन्होंने खिदमत अंजाम दी। हुजूर की मुलाकात के लिए इनकी जो है लंबा अरसा इनकी ड्यूटी लगती रही है। फिर ये है कि हमारे जो अमीर साहब हैं ये कायद थे और ये हमारे साइक के तौर पे भी, उन्होंने उस ज़माने में साइकिन का निज़ाम था तो उन्होंने खुदा के फजल से तौर साइक भी काम किया, क्योंकि वो मरकज़ में उन्होंने बहुत से जगह पे काम किया था और खुदा के फजल से उनको ये एक तजर्बा था काम करने का। और आखिरी वक्त तक जब मैं पाकिस्तान जाने से पहले फरवरी में मुझे मिले हैं और बस स्टॉप पे इंतज़ार कर रहे थे, यहाँ लोकल इमारत में खिदमत कर रहे थे। जी रिसेंट बात कर रहे हैं जब अब आप पाकिस्तान गए थे अभी। जी तो मैंने कहा कि चूँकि आप सर्दी भी है मैं आपको छोड़ देता हूँ। कहने लगे नहीं मैं बस पे चला जाऊँगा। तो मैंने कहा मेरे पास आपने मैं उधर ही जाना है। तो बहरहाल मेरे साथ बैठ गए, फिर मैं पाकिस्तान चला गया। उसके बाद फिर मुलाकात नहीं हुई और ये जो है आपने इनको जितना अरसा जर्मनी में देखा है, जब से देखा है, मेरा है कोई ना कोई जमाती ओहदा, जमाती खिदमत इनके पास है। मुख्तलिफ जगहों पे काम करते रहे हैं और अंसारुल्लाह में खिदमत की है, खुदामुल अहमदिया में है, फिर हुजूर की मुलाकातों में ड्यूटियाँ दी हैं। माइंस में भी पहले ये रीजनल मीडिया का वहाँ रहे हैं मनहाइम में। मनहाइम में। और चूँकि वो ज़माना हम तो पाकिस्तान में थे जब ये 73 में मनहाइम में थे, तो वहाँ जो है हम जब आए हैं फिर ये फ्रैंकफर्ट में आ गए थे। बात यह कालू साहब के हर इंसान ने एक दिन यहाँ से जाना है, लेकिन कितना ही खुशकिस्मत इंसान है जो जाता है तो उसके पीछे जो रह जाते हैं वो उसको बड़े अच्छे अल्फाज में याद करते हैं। जमाती हवाले से कितनी खिदमत की है और बच्चों की तरबियत की है और जमात से बड़ा, लोगों से बड़ा प्यार वाला ताल्लुक़ था
اور خلافت سے بڑا گہرا تعلق تھا، اور جماعت میں جہاں جہاں جب ان کو موقع ملا انہوں نے خدمت کا موقع نہیں جانے دیا۔ تو بہرحال اللہ تعالیٰ سب کو توفیق دے کہ وہ ایسی زندگی جو ایک باعث نمونہ ہو سب کے لیے گزار کے جائے۔ باقی تو اللہ تعالیٰ سب کچھ جانتا ہے، جنت، دوزخ، درجات بلند، باقی رہ جانے والے سب دعا ہی کر سکتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ان کے اگر الفاظ میں مختصر الفاظ میں یہ بیان کیا جائے تو وہ جماعت کے ساتھ ہمیشہ چمٹے رہے ہیں۔ جماعت کے، اور یہی مین چیز ہے ہمارے مطلب احمدیوں کے لیے سب سے بڑا یہی ہے کہ اگر وہ امام مہدی کو مانا ہے تو پھر اپنے آخری دم تک وہ اپنا دم تک، میں سمجھتا ہوں کہ آخری دم تک انہوں نے کی۔ بہت مہربانی، شکریہ جی۔ السلام علیکم۔ ہمارے جو آج عزیز دوست جن کی وفات ہوئی ہے، ان کے بہت ہی قریبی دوست جو بہت عرصہ سے ان کو جانتے ہیں اور ایک مشہور شخصیت جرمنی کے، ان سے ابھی ہم پوچھتے ہیں کہ کوئی ایسا واقعہ جو آپ کو یاد ہو ان کے متعلق تو بتائیں، کوئی ان کی خاص چیزیں، خوبیوں میں سے کوئی۔ جی اسلم شاد صاحب سے تعلق تو بالکل مطلب ربا کا تعلق تھا بچپن سے، جب ہم ابھی اطفال تھے اور یہ خادم تھے، یہ منظم اطفال بھی بنے، تو اس زمانے سے ان کے ساتھ ایک تعلق چلا آ رہا تھا۔ اور پھر یہ جب 1973 جون 73 میں یہاں جرمنی آئے تو اور تعلق یہ بڑھ گیا، اور یہ 3 دوست اکٹھے آئے تھے، فضل الرحمان عامر اور فاروق صاحب اور یہ اسلم شاد صاحب۔ ان میں سے فضل الرحمان عامر ہی زندہ ہے، فاروق صاحب پہلے فوت ہو گئے انگلینڈ میں جا کے، ان کی بیچاروں کی آج وفات ہو گئی۔ تو ان میں ایک تو بہت بڑی خوبی یہ تھی کہ احساس ذمہ داری بڑا تھا، جب بھی کوئی کام ان کے حوالے کر دیا جائے تو وہ بڑی ذمہ داری کے ساتھ یہ ادا کیا کرتے تھے۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ حضرت خلیفۃ المسیح اور رابع اس زمانے میں صبح ملاقاتیں شروع ہو جاتی تھیں 8 بجے اور دوپہر تک چلتی تھیں، رات کو بھی ملاقاتیں ہوتی تھیں، اور یہ اس زمانے میں ڈیوٹی دیا کرتے تھے ملاقاتوں کے اوپر، اور سب کو بڑا ہی ان کے اوپر اعتماد تھا کہ بھئی یہ لسٹوں کے اندر جو ہے بڑی اس سے مطلب ایمانداری کے ساتھ، یہ نہیں کہ کسی کا نام پہلے بھیجنے یا بعد میں کسی نے لکھوایا ہو، یہ بڑا اعتماد کی بات تھی۔ بلکہ مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ ایک دفعہ یہ ڈیوٹی پہ نہیں تھے تو پھر مطلب پوچھا گیا کہ بھئی یہ نسا کی طرف سے بھی یہ اسلم شاد صاحب کے نہیں ہے، وہ بخل لکھائی پہچان لیتے تھے ساتھ، تو پوچھا کہ یہ لسٹ کس نے بنائی ہے، تو بتایا گیا کہ بھئی یہ فلانے دوست نے بنائی ہے۔ تو اس نے کہا کہاں اسلم شاد؟ ان کا جی ان کی ڈیوٹی بدل گئی ہے، تو پھر ان کو کہا تھا دوبارہ وہیں ڈیوٹی سے لگا دی گئی تھی۔ بہرحال ان کے ساتھ بے پناہ یادیں ہیں۔ بعد میں ان کی بھانجی جو ہے وہ میرے عقد میں آئیں، تو یہ 2 بہن بھائی تھے، ایک بہن اور ایک بھائی، تو ان کی بہن کی بچی جو ہے وہ میرے عقد میں آئی، تو اس کے بعد سے بہرحال ایک رشتہ داری کا تعلق قائم ہو گیا تھا، جو بہرحال ایک بہت اچھا تعلق رہا، یادگار تعلق رہا، اور اب تک ان کی وفات تک یہ تعلق قائم تھا۔ اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے اور ہر لحاظ سے ان کے مغفرت فرمائے۔ آمین۔ ماشاءاللہ جی، عرفان خان صاحب کو سب جرمنی میں جانتے ہیں، اور یہ الفاظ جتنے اچھے الفاظ میں انہوں نے ذکر کیا ہے، جو بھی بزرگ دنیا سے جاتے ہیں ان کی سب سے جو بڑی خوبی یہ جب ان کو پیچھے رہ جانے والے اچھے الفاظ میں یاد کریں تو یہ بہت بڑی کامیابی ہے انسان جو اس دنیا سے لے کے جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کو جنت نصیب کرے۔ اور عرفان خان صاحب شکریہ آپ کا بہت، آپ نے ٹائم دیا، شکریہ، تھینک یو۔ یہ محترم شاد صاحب کو اپنی زندگی کے آخری لمحات تک اسی دفتر میں بیٹھ کے موقع ملا جماعت کی خدمت کرنے کا، لوکل امارت فرینکفرٹ۔ ہمارے دوست ہیں یہاں لائق صاحب، وہ چند کلمات ان کے متعلق بتائیں گے۔ ہاں جی لائق صاحب، کوئی بتائیں، آپ کو کوئی یاد ہو آپ رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی شاد صاحب کے ساتھ ویسا 34 سال پہلے ملاقات ہوئی تھی، تعارف ہوا تھا، اور تھرو آؤٹ جتنا بھی میرا ان کے ساتھ تعلق رہا ہے ہمیشہ ان کو ہنستے کھیلتے پایا، اور بڑے زبردست خوش دل انسان تھے۔ اسی سیٹ پہ جس پہ میں اس وقت بیٹھا ہوا ہوں، یہ وہ سیٹ ہے جو ہم شیئر کیا کرتے تھے۔ میرے کام کے وقت وہ اٹھ جایا کرتے تھے، جب انہیں کوئی کام کرنا ہوتا تھا فائلوں وغیرہ کے ساتھ تو وہ اس پہ بیٹھ جایا کرتے تھے۔ یہی وہ جگہ ہے جس پہ وہ کئی سال تک بیٹھتے رہے ہیں، میرے ساتھ شیئر کرتے رہے ہیں۔ اس سے پہلے یہ صاحب والی سیٹ پہ یہ بھی دونوں ہم شیئر کیا کرتے تھے، اور بڑے بے لوث خدمت گزار تھے جماعت کے۔ اللہ تعالیٰ درجات بلند فرمائے۔ میں نے بھی ان کو لاسٹ ادھر ہی خدمت کرتے کافی دیکھا، لاسٹ جگہ پہ بیٹھتے تھے، اور ہم دونوں اسی طرح تھے کہ جب میرا کوئی ایسا کام ہوتا تھا ٹیبل پہ بیٹھ کے کرنے والا تو وہ جگہ چھوڑ دیتے تھے، اور جب انہوں نے کوئی کام کرنا ہوتا تھا فائلوں وغیرہ کے ساتھ تو پھر میں جگہ چھوڑ دیتا تھا۔
तो यही कुर्सी हम दोनों शेयर किया करते थे। किस शोबे में करते रहे हैं एज ए जब वो लोकल तो इमारत जनरल में? सेक्रेटरी के शोबे में करते रहे हैं काम। मेरा मुहासिब का था। अच्छा, जब माल का काम आया मेरे को तो फिर मैं दूसरी टेबल पे शिफ्ट हो गया था। लेकिन ये है कि किसी न किसी रंग में जमात की खिदमत अदा करते रहे हैं। हुजूर की आमद पे जितने दिन भी हुजूर यहाँ पे तशरीफ़ रखते थे उनके साथ ड्यूटियाँ वगैरह देने का मौका मिला है। लोकल इमारत में हमेशा नुमाइंदगी करते थे, लोकल इमारत की खोल के भी रखते थे, ड्यूटियाँ लगाते भी थे, लगवाते भी थे, ध्यान भी रखते थे मेहमानों का, सबका। बहरहाल अल्लाह ताला जज़ात पाए। बहुत शुक्रिया लाइक साहब, आपने अच्छे अल्फाज में उनका ज़िक्र किया। पहले भी मैं ज़िक्र कर रहा था कि जाने वाले के बाद जो अल्फाज होते हैं ना बाकी लोगों के, वो उनके किरदार का और उनका ये सबसे बड़ा सबूत होता है। अभी परसों हफ्ते वाले दिन मैं सुबह सुबह यहीं पे बैठा हुआ था, अचानक वीर साहब तशरीफ़ लाए, दरवाजे से एंटर हुए और उन्होंने आके यहीं पे बैठे बैठे मुझे इतला दी कि शाह साहब की